آج کے اس دور میں تعمیرات آسان نہیں۔ اپنے گھر، دفتر یا کسی قسم کی عمارت کی آرٹیفیشل پتھر یا ٹائل سے تزئین و آرائش کے لیے ہم سے خدمات حاصل کریں۔ ہمارے ہاں 60 ملی میٹر، 40 ملی میٹر پریس مشین سے تیار کردہ ٹف ٹائل، سانچو سے بنائی گئی ٹائلز، چکوال سٹون، یونیورسل ٹائلز، چائنا ٹائلز، ٹی آئرن والی چھتوں میں لگائی جانے والی چکور ٹائلز اور دیدہ زیب گملے معیاری مٹیریل سے تیار کیے جاتے ہیں۔ اتفاق ٹف ٹائلز اینڈ بلڈنگ مٹیریل، ہری پور ہزارہ روڈ، ترین آباد اسٹاپ۔ فون نمبر 0316-528-2917، 0316-528-2917۔ اتفاق ٹف ٹائلز اینڈ بلڈنگ مٹیریل۔